مختلف ضلعن کھائل جکے بھی ضلع ہیں سائیں تنظیم سازی ہیں پاکستان لیول تے اسا ان سب جو شکر ادا کیتا جکے پرے تھا کہیں کرے اسا سان گڈ تھیا اسا سب کے وری گزارش کرتا آل پاکستان خوش ہے تا جو ساتھ رہو آل پاکستان خوش ہے تا ہتھ مضبوط کرو چھو جو تا اسا جا ہتھ مضبوط کرو اسا تا جا مضبوط تا اسا جا مضبوط مہربانی کرے انا پر ختم کیو برابر کیو اسا جا وڈا اسا جا قابل احترام ہے اسا میر نیاز احمد خان خوش ہو شہزاد کمار میر جانمان خان خوش ہو میر محمد ابراہیم خان خوش ہو طارق احمد خان خوش ہو میر خالد خان خوش ہو شکر گزار ہیں جن صدا ہی آل پاکستان خوش ہے تاں جو ساتھ ہو ہر بار تے جتے اسا کے تکلیف ملی کتے اساں مدد ضرورت پئی اساں میر نیاز احمد خان جا تھوڑا تے وقتن کتے اساں میری ضرورت پئی سائیں جی اساں سان گڈ چلیا کیڑے ٹائم سائیں کے اساں تکلیف دی نہیں میر نیاز احمد خان کے اساں سان گڈ جی کرے ان کو موٹا نہ دیا اساں اکڑی گزارش کی پیا شہزاد پور جے نظر موجود تھے مہربانی کرے کی حال اساں ٹھہرا ہیں جے میں سبن دی بھلائی ائے کہیں کو صحیح زمین جے کہیں بھکو سے برادی گھنی ہو جائے کہیں چوتا کرائے غریب تھے کہیں مستق کے گھر میں مستق پر ان کی مدد کر لائے سدا ہی مدد کر لائے اسا کوئی بھی مستق حاجی محمد صاحب کو صاحب نے روک لیا اور فون کرے چھوا سائیں مہربانی کرے مستق تو اڈ اچھے تو نہیں مدد کیو سائیں جی بھگو بھی مدد کر لائے اسا وٹی ہانے کو غریب خوش ہے ان کیمرا ارے کھم پئی تھی نہیں کہیں کی ختم ہے نا شہزاد کو غریب ہے اسا اج تیرے دے پتہ ان کے مکو پر ایک جلا جلا صاحب اسا مدد کری ہے کچھ شہر دوست مدد کری اسا اج صاحب جا چورا تائیں وقتن اسا کی مدد کر رہے امر نو حق ہے کہ مانو کی پر ان مرندا سی ساتھی کاگ جگائے ویندا سی کو باہر باہر سبن دوستن دی مہربانی سبن دی مہربانی جے دوست مختل جا اسا انن کا مدد کھا کے ہوندا کہ کے باہر دوست کے کرسی ملی ات مہربانی کرے مائنڈ کرے ہی پروگرام اسا جو ہے تہاں جو ہے سبن پرسن جو ہے مہربانی کرے خوش آف اطاعت آل پاکستان خوش آف اطاعت جو ساتھ ہو اسا یا تا مضبوط تھے اسا تا ہی طاقت تا اسا ہی طاقت مہربانی جی ساتھ سلامت پاکستان زندہ باد آل پاکستان خوش آف اطاعت زندہ باد کی برکات انہی میں شامل تھیں جو کو اج ضرورت ہے انہیں سبنی گالن کے ڈیفائن کرنے کے واسطے تو جس سامو ما دعوت خطاب دیندس جناب میر عبد الناصر خان